दुनिया में कोई ऐसा गरीब उलवतन ना हो, दुनिया में कोई ऐसा गरीब उलवतन ना हो, दुनिया में कोई ऐसा गरीब उलवतन ना हो। लाशा तो पाए माल को, लाशा तो पाए माल हो, गोरों का फन ना हो, दुनिया में कोई ऐसा गरीब उलवतन ना हो, दुनिया में कोई ऐसा गरीब उलवतन ना हो। सूखी रगों पे चलती हुई محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. صلوات يا عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے بانو یا عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کہہ دو ہواؤں سے آہستہ آئے کہہ دو پرندوں سے گل نہ مچائے کہہ دو ہواؤں سے آہستہ آئے کہہ دو پرندوں سے گل نہ مچائے کہہ دو اندھیروں سے واپس نہ جائے جاگی ہوئی چین کچھ پا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے بانو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے شاید رسن کی اذیت ہوئی کم مدہام کرو بی بیو شور ماتم سجاد زنجیر بولے نہ اس دم سجاد زنجیر بولے نہ اس دم شاید غموں کی کھڑی جا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے بانو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے یہ شام غریبہ کی جاگی ہوئی ہے تماچوں کے در سے نہیں سو سکی ہے ذرا پھر گلے سے رسن جو کھلی ہے ذرا پھر گلے سے رسن جو کھلی ہے سکو سے جو اب سانس لے پا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے بانو یہ عابد کو
کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے زندہ کا در زور سے اپنا کھولو اے پہرے دارو اب آہستہ بولو تم بھی تو جاگی ہو کچھ دیر سو لو تم بھی تو جاگی ہو کچھ دیر سو لو بابا کی خوشبو اسے آ رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے بانو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے امام سید شاہ کا اے نظر امام شاہ حسین ہے نظر امام سبیر بناؤ میرے شاہ کا سبیر بناؤ شاہ حسین ہے نظر امام نظر امام سید شاہ کا ہے نظر امام شاہ حسین ہے نظر امام ماتم کراؤ میرے شاہ کا ماتم کراؤ شاہ حسین ہے نظر امام نظر امام سید شاہ کا ہے نظر امام شاہ حسین ہے نظر امام مجلس پڑھاؤ میرے شاہ کا مجلس پڑھاؤ شاہ حسین ہے نظر امام نظر امام سید شاہ شاہ کا تابوت بناؤ شاہ حسین ہے نظر امام نظر امام سید شاہ کا ہے نظر امام شاہ حسین ہے نظر لاکھوں کا ہے مجمع رو
نے کہا سوکھی رگوں پہ چلتی ہوئی تیغ نے کہا ہائے ہائے کوئی حسین صاحب تشنا دہن نہ ہو ہائے ہائے کوئی حسین صاحب تشنا دہن نہ ہو دنیا میں کوئی ایسا غریب الوطن نہ ہو اور ماتم بھی کر سکی نہ